अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम वाला है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला था। वह बहुत ही खूबसूरत थे और बहुत नेक थे। हज़रत अब्दुल्ला के चेहरे पर एक नूर चमकता था जो इस बात का इशारा करता था कि यह एक ऐसे नबी के बाप हैं जो सारी दुनिया से गुमराही को ख़त्म करेंगे। एक दिन हज़रत अब्दुल्ला बाज़ार से गुजर रहे थे कि एक बहुत मशहूर जादूगर औरत ने हज़रत अब्दुल्ला को अपने पास बुलाया। वह जादूगर औरत बहुत ज़्यादा खूबसूरत होने की वजह से लोगों में बहुत ही मशहूर थी। उसने हज़रत अब्दुल्ला से कहा कि ऐ अब्दुल्ला, आपके बाप ने जमजम का कुआं खोदते हुए नज़र मानी थी कि एक लड़के को ज़बह करेंगे, फिर तुम्हारा नाम आ गया, लेकिन तुम्हारी जगह 100 ऊँटों को ज़बह किया गया। आज मैं तुम्हें 100 ऊँट इस बात के बदले में दूंगी कि तुम मेरे साथ एक रात गुजार लो। हज़रत अब्दुल्ला ने कहा, अरे नहीं नहीं, यह क्या बात कर रही हो, यह बहुत बड़ा गुनाह की बात है। मैं ऐसा हरगिज़ नहीं कर सकती हूँ। मुझे मरना गवारा है, लेकिन यहाँ गंदा काम करना नहीं। मैं कभी ऐसा काम नहीं करूँगा। और फिर हज़रत अब्दुल्ला वहाँ से अपने घर को चले गए। कुछ दिनों बाद अब्दुल मुत्तलिब ने अपने बेटे अब्दुल्ला की शादी मदीना के एक बहुत ऊँचे ख़ानदान की लड़की हज़रत आमीना से तय कर दी। और फिर कुछ दिनों के बाद दोनों की शादी हो गई और हज़रत अब्दुल्ला अपनी बीवी आमीना को लेकर अपने घर मक्का आ गए। उसी दिन शाम को हज़रत अब्दुल्ला को वही जादूगर औरत बाज़ार में फिर से मिली और वह कहने लगी, ऐ अब्दुल्ला, मैं कोई गंदी औरत नहीं हूँ, बल्कि मैं एक शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैंने उस दिन जो तुमसे कहा था कि मेरे साथ एक रात गुजार लो, वह सिर्फ इस वजह से कहा था कि मैंने आपके माथे पर आखिरी नबी का नूर देखा था। मैं चाहती थी कि वह नूर मेरे पेट में आ जाए और मैं उस नबी की माँ बन जाऊं, लेकिन तुम्हारी बीवी आमीना उसमें बाजी ले गई। हज़रत आमीना भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। शादी के 2 महीने बाद एक रात हज़रत अब्दुल्ला ने अपनी बीवी आमीना से कहा कि आमीना, मुझे 3 दिनों बाद मुल्क शाम की तरफ कारोबार के लिए सफ़र करना है ताकि कुछ पैसे कमा सकूं और आपको और अपने पैदा होने वाले बच्चे के लिए कुछ चीज़ों का इंतज़ाम कर सकूं। हज़रत आमीना ने कहा कि आप चले जाएंगे तो मैं अकेली कैसे रहूंगी। हज़रत अब्दुल्ला कहने लगे कि आमीना, तुम परेशान ना होना, मैं बहुत जल्दी वापस आ जाऊंगा और तुम्हारे लिए खूब अच्छे अच्छे तोहफे लेकर आऊँगा और मैं जल्दी वापस आ जाऊँगा। और फिर 3 दिनों के बाद हज़रत अब्दुल्ला ने अपने सफ़र का सामान तैयार किया और ऊँट पर बैठकर मुल्क शाम की तरफ चल दिए। जब वह घर से निकल रहे थे तो हज़रत आमीना दरवाजे के पास खड़ी आपको उम्मीद की नज़र से देख रही थी और आंखों ही आंखों में उनसे कह रही थी कि जल्दी आना, मुझे आपके बगैर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। हज़रत अब्दुल्ला 10 लोगों के काफ़िले के साथ मुल्क शाम की तरफ रवाना हुए। रास्ते में उनकी तबीयत ख़राब हो गई और मदीना ही में अपनी नानी के घर रुक गए। वक्त गुजरता गया। हज़रत आमीना हर रोज़ अपने शौहर का इंतज़ार करती और हर आने जाने से उनकी खबर मालूम करती कि मेरे शौहर अब्दुल्ला कब आएंगे, लेकिन उनको कोई सही जवाब न मिलता। हज़रत आमीना जब भी मक्का में कोई काफ़िला तिजारत करके वापस घर को लौटता था तो आप घर के दरवाजे पर खड़ी हो जाती हैं कि शायद मेरे शौहर अब्दुल्ला आ गए हैं, लेकिन बाद में खबर मिलती है कि अब्दुल्ला इस काफ़िले में नहीं है। 2 महीने के बाद उस 10 लोगों का काफ़िला मक्का वापस लौटा जिनके साथ हज़रत अब्दुल्ला गए थे। उनके मक्का पहुंचने की खबर एक दिन पहले ही मशहूर हो गई। यह सुनकर हज़रत आमीना बहुत खुश हुई कि मेरे शौहर वापस आ रहे हैं। अब्दुल मुत्तलिब भी बहुत ज़्यादा खुश हुए और लोगों से पल पल की खबर लेते कि वह काफ़िला कहाँ पहुँचा है, क्या कर रहा है, कितने दिनों में आएगा। जिस दिन यह काफ़िला मक्का पहुँचने वाला था उस रात हज़रत आमीना ने खूब अच्छे कपड़े पहने और बहुत अच्छी तरह से तैयार होकर घर में बैठ गई। अल्लाह के रसूल हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस वक्त अपनी माँ की पेट में यानी हज़रत आमीना के पेट में 4 महीने के हो चुके थे। आखिर वह सुबह भी आ गई जब यह 10 लोगों का काफ़िला मक्का पहुँचा। हज़रत आमीना दरवाजे से कान लगाकर खड़ी हो गई कि अभी मेरे शौहर आएंगे और मैं उनसे गले मिलकर खूब खुश हो जाऊंगी। अब्दुल मुत्तलिब को भी जैसे ही खबर हुई तो दौड़ते हुए काफ़िले के पास पहुँचे, लेकिन हज़रत अब्दुल्ला नज़र नहीं आ रहे थे। परेशान होकर काफ़िले वालों से पूछा कि मेरा लड़का अब्दुल्ला कहाँ है, वह नज़र नहीं आ रहा है। जितने भी लोग गए थे वह तो वापस आ गए, लेकिन मेरा बेटा नहीं दिख रहा है। तो काफ़िले वालों ने जवाब दिया
کہ جاتے وقت مدینہ کے پاس راستے میں عبداللہ کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، اس لیے وہ مدینہ ہی میں اپنی نانی کے گھر رک گئے تھے۔ اس کے بعد ہمیں نہیں پتہ اور ہم آگے تجارت کے لیے چلے گئے تھے۔ یہ سنتے ہی حضرت عبدالمطلب نے اپنے بڑے بیٹے حارث کو کہا کہ اے بیٹا حارث، جلدی سے اپنا گھوڑا نکالو اور مدینہ کی طرف سفر کرو اور جا کر دیکھو کہ میرے بیٹے عبداللہ کی کیا حالت ہے، اور پھر جلدی سے آ کر مجھے عبداللہ کی خبر دو۔ حضرت آمینہ کا دل آج پھر سے ٹوٹ گیا۔ وہ امید باندھے بیٹھی تھی کہ آج میرے شوہر آئیں گے، لیکن اللہ کو نامنظور تھا۔ لیکن خبر تو کچھ اور پہنچی۔ ادھر حضرت حارث بہت تیزی سے اپنا گھوڑا مدینہ کی طرف دوڑایا۔ 3 دنوں کے سفر کے بعد وہ مدینہ پہنچے اور نانی کے گھر جا کر معلوم کیا کہ عبداللہ کہاں اور کیسے ہے، تو آپ کو ایک دل کو دہلا دینے والی خبر ان کے کانوں میں پڑی۔ گھر والوں نے بتایا کہ حارث آپ کے بھائی عبداللہ کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، انہیں دل کا دورہ پڑا تھا اور ان کی ابھی 1 مہینہ پہلے وفات ہو چکی ہے۔ ہم نے انہیں نابیغا نام کی جگہ پر دفن کر دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت حارث کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے کیونکہ وہ بھی اپنے چھوٹے بھائی عبداللہ سے بہت محبت کرتے تھے۔ اور یہ خبر ملنے کے بعد حضرت حارث واپس مدینہ پہنچے اور اپنے والد عبدالمطلب کو خبر دی تو حضرت عبدالمطلب کے ہوش اڑ گئے اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور اپنے بیٹے عبداللہ کی وفات کا غم برداشت نہ کر سکے، لیکن فوراً خود کو سنبھالا اور سارے لوگوں کو جمع کر کے کہا کہ اے لوگوں، میرے بیٹے عبداللہ کی بیوی آمینہ کو اس کی خبر نہ ہونے دینا، کیونکہ اس کے پیٹ میں عبداللہ کا بچہ ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میرے بیٹے عبداللہ کی نسل آگے چلے، وہ بے اولاد نہ رہے، اس کے گھر بھی ایک لڑکا ہو جو میرے عبداللہ کا وارث بنے۔ حضرت عبدالمطلب نے شفا نام کی ایک دائی کو بلایا اور کہا اے شفا، تم آمینہ کو بہت سمجھا بجھا کر اور بہت تسلی دے کر پیار سے یہ خبر سنانا کہ ان کے شوہر کی وفات ہو گئی ہے، لیکن دھیان رکھنا کہ ان کے اوپر زیادہ بڑا صدمہ نہ لگنے پائے کیونکہ ان کے پیٹ میں بچہ ہے۔ حضرت آمینہ گھر میں بیٹھی اپنے شوہر عبداللہ کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ دیکھ رہی تھی کہ حارث اپنے چھوٹے بھائی عبداللہ کو مدینہ سے لے کر آتے ہی ہوں گے اور میرے شوہر عبداللہ ابھی مجھ سے ملنے گھر آئیں گے۔ اتنی دیر میں حضرت شفا گھر پہنچتی ہیں اور حضرت آمینہ کو اپنے پاس بلا کر کہتی ہیں کہ اے آمینہ، تم پریشان نہ ہونا، میں تم کو ایک بات بتانے آئی ہوں، تم خود کو سنبھال لینا اور زیادہ پریشان نہ ہونا۔ اپنے شوہر کی خاطر اور اپنے اس بچے کی خاطر جو تمہارے پیٹ میں ہے خود کو سنبھال لینا، کیونکہ تمہیں صدمہ لگنے سے اس 4 مہینے کے بچے کو نقصان ہو سکتا ہے۔ پھر حضرت شفا نے حضرت آمینہ کو ساری باتیں بتائی کہ تمہارے شوہر حضرت عبداللہ کی راستہ جاتے ہوئے بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی تھی، انہیں دل کا دورہ پڑا تھا اور پھر مدینہ ہی میں ان کی وفات ہو گئی اور وہیں ان کو دفن بھی کر دیا گیا۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت آمینہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، وہ خود کو سنبھال نہیں پا رہی تھی۔ تبھی حضرت شفا نے ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا کہ آمینہ خود کو سنبھالو، آپ کے پیٹ میں عبداللہ کا بچہ ہے۔ حضرت آمینہ نے خود کو سنبھالا، لیکن ان کے اوپر اس بات کا ایسا غم ہوا کہ پھر وہ کسی سے مسکرا کر بات نہیں کرتی تھیں اور ہمیشہ خاموش رہتی تھیں۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے۔ حضرت آمینہ ہر پل ہر وقت اپنے شوہر حضرت عبداللہ کو یاد کرتی تھی، لیکن پیدا ہونے والے بچے کی خاطر اپنے دل کو سنبھالتی رہتی۔ حضرت عبدالمطلب اور ان کے سارے لڑکے دن رات یہی امید لگائے رہتے اور اللہ پاک سے دعا کرتے کہ اللہ میرے عبداللہ کے لڑکے کو صحیح سلامت اس دنیا میں پیدا کرنا تاکہ عبداللہ کی نسل باقی رہ سکے اور ان کی نسل چلے۔ اسی طرح 9 مہینے گزرے اور وہ دن بھی آ گیا جب اللہ کے رسول محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس دنیا کی زمین پر تشریف لائے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ حضرت آمینہ کے گھر بچے کی پیدائش کو سن کر حضرت عبدالمطلب اس قدر خوش ہوئے کہ دوڑتے دوڑتے آئے اور اللہ کے رسول کو گود میں لے کر کعبہ شریف میں گئے اور سجدہ شکر ادا کیا۔ اللہ پاک کا شکر ادا کرنے کے بعد پھر آپ نے حضرت پاک کا نام آپ نے محمد رکھا۔ لوگوں نے جب یہ نام سنا تو کہنے لگے کہ اے عبدالمطلب، یا تم نے کیسا نام رکھ لیا، ہم نے تو آج تک ایسا نام نہیں سنا تھا۔ تب عبدالمطلب نے کہا کہ اے لوگوں، تمہیں کیا پتہ ہے کہ میرے اس پوتے کی دنیا میں اتنی تعریف کی جائے کہ آج تک اتنی تعریف کسی کی نہ کی گئی ہو۔ حضرت عبداللہ کے سارے بھائی حضور پاک
کی پیدائش پر بہت زیادہ خوش ہوئے، یہاں تک کہ ابو لہب کو جیسے ہی اس کی نوکر رانی نے آ کر یہ خوشخبری سنائی کہ ابو لہب تجھے بھتیجا مبارک ہو، تو ابو لہب اتنا زیادہ خوش ہوا کہ اس نے اپنی نوکرانی کو کہا کہ جا، آج سے تجھے اپنے بھتیجے کی پیدائش کی خوشی میں تمہیں آزاد کر دیا۔ اے دنیا والو، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش پر انسان تو انسان، فرشتے تو فرشتے، یہاں تک کہ جانور تک خوشیاں منانے لگے۔ مل کر خوشیاں مناؤ، سرکار آ گئے ہیں، بے شک، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک سبسکرائب ضرور کریں، اور ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں، تب تک کے لیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔